دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ دوستوں ملے تو بس ایک پیام کہنا، استاد محترم کو میرا سلام کہنا۔ محبتوں سے پہلا سبق پڑھایا، میں کچھ نہ جانتا تھا سب کچھ مجھے سکھایا۔ کتنی محبتوں سے پہلا سبق پڑھایا، میں کچھ نہ جانتا تھا سب